बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इनसाइड द न्यूज़ प्रोग्राम में शाजिया खान आपको कहती है खुश आमदीद। नाज़रीन, आज एक हंगामा खेज सियासी दिन गुजरा जिसमें कौमी असम्बली का इजलास भी हुआ, जहां वजीर खजाना असद उमर ने 2 माह की कारकर्दगी, बिलखुसूस सऊदी अरब से लिए गए पैकेज और दोस्त ममालिक से ली गई इमदाद पर ब्रीफिंग भी दी। अपने खिताब में उन्होंने कहा कि मईशत की बेहतरी के लिए अपोजिशन की तजावीज़ नागुज़ीर हैं। कशकोल अगर जज्बाती तकारीर से टूटता तो कब का टूट चुका होता। IMF के पास जाना कोई नई बात नहीं, बल्कि नई बात यह है कि यह IMF का आखिरी प्रोग्राम होगा। अपनी बात खत्म करके वो कौमी असम्बली से चले गए, जिस पर अपोजिशन ने नाराजगी का इजहार किया। एहसन इकबाल साहब ने कहा कि हम तो चाहते हैं कि हुकूमत के साथ मिलकर संजीदा पॉलिसी बनाएं, तजावीज़ दें, नेशनल चार्टर ऑफ इकोनॉमी पर काम करें, मगर तहरीक इंसाफ की जानिब से गैर संजीदा रवैया नजर आता है। यही बात खुशी शाह साहब ने भी दोहराई कि वजीर खजाना तकरीर करके चले गए हैं, हम उनका भाषण सुनने नहीं आए थे, बल्कि ये फोरम डिबेट के लिए होता है। कोई आए यकतरफा बात करके चलता बने तो ये रवैया ठीक नहीं है। आज फवाद चौधरी भी बड़ी शोला बयानियां करते हुए नजर आए। उन्होंने मौलाना फजलुर रहमान साहब को आड़े हाथों लिया और कहा उनको दिन में तारे और रात में इजरायली तैयारे नजर आते हैं। उन्होंने ऑपोजिशन को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि झगड़े की वजह यह है कि वो कहते हैं एनआरओ, हम कहते हैं नारो। दूसरी तरफ फजलुर रहमान के APC में नवाज और शहबाज शरीफ ने खुद बनफ्से नफीस शिरकत से माजरत करते हुए नुमाइंदा वफ्द की शिरकत पर टरखा दिया है, जबकि पीपल्स पार्टी से भी बिलावल भुट्टो और जरदारी की शिरकत का अभी तक कोई इम्कान साफ नजर नहीं आ रहा। अब देखना यह नाजरीन कि इस APC का नतीजा क्या निकलता है। नाजरीन, एक और अहम बात जिसकी आज बाज़गश्त हमें कौमी असम्बली में भी नजर आई सुनाई देते हुए कि गुज़िश्ता कुछ दिनों से जो इजरायली तैयारी की पाकिस्तान आमद थी वो एक मुअम्मा बनी रही, जिसकी गूंज आज कौमी असम्बली में भी सुनाई दी थी। वो कि हुकूमत ने इस मामले पर वजाहत दे दी, जिसे अपोजिशन लीडर ने कबूल भी कर लिया, मगर जमीयत उलमा इस्लाम ने इस वजाहत को नाकाफी समझते हुए इस मामले पर कमेटी बनाने का मुतालबा कर दिया है। अगर आलमी मंजरनामे का जायजा लिया जाए तो इस्लामी दुनिया ने इजराइल के साथ अपने ताल्लुकात इस्तवार करना शुरू कर दिए हैं। क्या पाकिस्तान को इस हवाले से अब अपनी पॉलिसी और मौक़िफ़ पर नजर सानी करने की जरूरत है? इन तमाम इशूज़ को शामिल गुफ्तगू करेंगे। मोअज़्ज़ज़ मेहमान का मैं तारुफ करा दूं, मेरे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं जमील अहमद खान साहब, फॉर्मर एम्बेसडर हैं, और सितारा इम्तियाज़ उनको इसी सिलसिले में हासिल भी है और तजिया निगार भी है। बहुत शुक्रिया जमील साहब। जमील साहब, सिचुएशन ये है कि इस वक्त जो हमारी पॉलिटिकल जो सिनेरियो बनता नज़र आ रहा है वो एक रस्सा कशी बनी हुई है। एक तरफ मईशत थी, दूसरी तरफ आपकी पॉलिटिकल जो अनस्टेबिलिटी थी, जिसे अपोजिशन इस पर कैश कराने की सूरत में नज़र आ रही है। इन तमाम चीज़ों पर आपका क्या तज्जिया है? अपोजिशन का तो काम है कि वो हर उस चीज़ को कैश कराएं जिसमें उनका फ़ायदा है। बदकिस्मती से अपोजिशन हमारे मुल्क में पहले भी और अब भी वो कुछ इस अंदाज में अपने आप को लेके चलती रही हैं कि अपने मफाद और अपने मामलात को ज़्यादा उसको प्रोटेक्शन दे, बजाय इसके कि वो मुल्की मफाद और मुल्की मामलात को। मिसाल के तौर पर आपके मैं बयानिए में सुन रहा था और बात जो टेलीविज़न पे कवरेज आई है कि हमारे फाइनेंस मिनिस्टर असद उमर अपनी तकरीर करने के बाद चले गए। इस चीज़ का इदराक होना चाहिए अपोजिशन को भी और बाकी लोगों को भी कि इस वक्त मुल्क में और ख़ास तौर पे हमारी मईशत के लिहाज से तो फाइनेंस मिनिस्टर का असम्बली में आना भी ज़रूरी है, लेकिन साथ साथ उससे ज़्यादा मसाइल ये हैं कि FATF अभी गई है इधर से होके, उसके बाद हमने अभी विज़िट करना है, प्राइम मिनिस्टर ने चाइना में विज़िट करना है, मलेशिया में, हमने IMF के पास जाना है नहीं जाना है, मजबूरी बन रही है जाना है, स्ट्रगल ये हो रही है कि नहीं जाना है। उसके लिए काम करना पड़ता है मिनिस्टर को, और मिनिस्टर को अपनी मिनिस्ट्री में बैठना पड़ता है, लोगों से मिलना होता है, स्टडी करना होता है, मुशाहिदा करना होता है। इससे पहले भी जितनी मरतबा भी असम्बलियाँ जब जो फाइनेंस मिनिस्टर आए हैं, ये नहीं है कि वो अबद से लेके अज़ल तक बैठे रहे, वो यानी शुरू से लेके आखिर तक बैठे रहे, वो ऐसा कम ही होता है। लेकिन बहरहाल ये एक नुक्ता था, उन्होंने सोचा उसकी जगह पे कोई भी कैबिनेट मेंबर जवाब दे सकता है। जो तरीक़ाकार है असेंबली का, जो रूल जो प्रोसीजर है उसके मुताबिक तो कैबिनेट का कोई भी मेंबर जो नॉमिनेट हो जाए कि भाई आपने इस सवाल का जवाब देना है, या तो अपोजिशन ने पहले से कोई सवालात करके रखे होते तो उसमें फिर फ़र्ज़ बन जाता है मिनिस्टर का कि वो जवाब दे। जब कोई सवाल टेबल अगर नहीं हुए हुए हैं तो उस सूरत में कैबिनेट मेंबर दूसरे अगर कोई सवाल उठता है, वहाँ अब स्पीकर की इजाज़त से कोई बात नहीं की जाती है, तो उसमें हक है ये कैबिनेट मेंबर का हमारी असम्बली में या किसी भी असम्बली में कि उस पर नोटिस मांगे, टाइम मांगे, ताकि वो अपने महकमों से उसकी तफसील ले और जवाब दे। लेकिन अगर कोई हीट ऑफ द डिबेट अगर कोई चल रही है किसी पहले टॉपिक पर, उस पर सप्लीमेंट्री, तो ये तो खैर उसकी प्रोसीजर रह गया। मैं समझता हूँ कि ये
सरासर अगर देखा जाए तो इतनी जायज़ बात नहीं होगी कि अपोजिशन इन मामलात को वो करता है। अपोजिशन का काम है बिल्कुल कि जो करेक्शन देती रहे और जो हुक्मरान है, हुक्मरान हुकूमत है, पार्टी है, उसे कम से कम अगर कोई लेकिन एहसन इकबाल साहब ने कहा है कि नेशनल चार्टर ऑफ इकोनॉमी, उसके लिए तो फिर उसको उस सिलसिले को आगे कैसे बढ़ाया जा सकेगा जब अगर हमें ऐवानों में यही रवैये जो हैं वो नजर आते रहेंगे। क्या आप हुकूमत एक तजवीज़ देने के लिए बात करती है, कहती है अपोजिशन से कि आप आगे आएँ, और वो इतने सेशन को छोड़ के चली जाती है। एटलीस्ट वज़ीर ख़जाना साहब ने अगर तजवीज़ नागुज़ीर कहा कि अपोजिशन की तजवीज़ नागुज़ीर हैं, तो एटलीस्ट उनको बात सुननी चाहिए थी, ताकि इनको देखें अपोजिशन तो इस वक्त एक पॉइंट को लेके भी जो है ना वो अपना वक्त कैश कराना चाहती है। अभी आप खुशी शाह साहब ने भी यही कह दिया कि हम भाषण सुनने नहीं आए थे, ये डिबेट का फोरम है, यहाँ डिबेट और क्वेश्चन आंसर का सेशन होना चाहिए था। देखिए, हमें इस चीज़ मामले में ज़्यादा अवेयरनेस की ज़रूरत है, आम मजमूई तौर पर भी मुल्क में के लिहाज से। ये हकीकत है कि हमें इस वक्त जिस तरह के कहा गया कि मईशत की एक चार्टर हमें चाहिए, मैं तो कहता हूँ 20 साल का एक बना लें। अगर आपने इस मुल्क को सुधारना है तो 20 साल के लिए अपनी एक पॉलिसी बना के, ताकि जो लोग इन्वेस्टर आपके पास आना चाहते हैं वो अपने आप को महसूस समझे, प्रोटेक्टेड समझे। फॉर 20 years टू इन्वेस्ट, कोई पैसे लेके आ रहे हैं ना, मुल्कों ने ऐसा किया हुआ है। तो उस पॉलिसी को एक चार्टर के तौर पर अगर बना के कॉन्स्टिट्यूशन में इसमें बिल पास करके अगर उसको रिफ्लेक्ट कर दिया जाए तो हमारी किस्मत सुधरना शुरू हो जाएगी बाकी मामला में, इसमें खासतौर पर इन्वेस्टमेंट के लिहाज से। तो मैं समझता हूँ कि अपोजिशन को इन मामलात पर ज़्यादा कोऑपरेट करना चाहिए, इसमें मईशत के लिहाज से, और जो हमारी इस वक्त फॉरेन पॉलिसी, इस मामले में एक दफ़ा डिसाइड कर लें कि क्या करना है। ठीक है, चूँकि आप तज्जिए भी दे रहे हैं तो आपसे भी बात कर लेती हूँ। ये जो APC जिसका अभी तक ऐसा कंफर्म नहीं हुआ कि कल हो रही है APC या नहीं हो रही है, हमारे साथ JUIF के जब नुमाइंदे होंगे तो हम उनसे भी कंफर्मेशन ले लेंगे। आज नवाज शरीफ साहब शहबाज शरीफ साहब से मिले, 22 साल बाद चैम्बर में आए वो, और मतलब जो भी उनके पॉलिटिकल सिनेरियो और जो हालात हैं उसमें सियासी तौर पे उनको अपना करियर आगे करने के लिए, जिसका जो क्रिटिसाइज फवाद चौधरी ने भी किया है कि अब उनकी सियासी करियर बचा नहीं है, वो बाहरी लोगों से मीटिंग करते रहेंगे। और फिर उन्होंने APC में भी ना आने की बात की नवाज शरीफ साहब ने। शहबाज शरीफ साहब चूँकि एहतसाब के मुकदमात देख रहे हैं तो वो भी नहीं आ सकेंगे। अब रह गया नून लीगी वफ्द, राजा जफरुल हक की सरबराही में ये वफ्द जो है वो, उसमें कितनी फिर आपको लग रहा है ये APC तो फिर ना हुई ना, ये तो फिर ऑपोजिशन जमातों को एक मीटिंग हो गई है। इसको उनके जहन में ख़ास तौर पे जो लीडरान हैं दोनों बड़ी पार्टियों के, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज के, और उन्होंने शायद इसको इसलिए भी अहमियत नहीं दी कि उनको पता है कि इस APC का अभी तो जुमा 8 दिन हुए हुकूमत को आए हुए, इसमें अगर APC बना के अगर कुछ करेंगे भी, मतलब अगर कोई तहरीक भी शुरू करना चाहते हैं इस वक्त, तो मैं नहीं समझता कि सेंटिमेंट्स इस वक्त मुल्क में ऐसे हैं कि जिसमें कि अवाम बिल्कुल उनके साथ निकल के आ जाएगी। अवाम को भी पता है कि हुकूमत नई आई है और अभी तो 100 दिन भी पूरे नहीं हुए हैं, और जब इतनी गलतियां अगर हुकूमत करती है मिसाल के तौर पर, तो फिर उस सूरत में अवाम कुछ साथ दे सकेगी इन पार्टीज का जिनके कि वो फॉलोअर और सपोर्टर्स हैं। तो ये उनको पता है। इस इदराक की वजह से मेरा अपना मानना ये है कि वो उन्होंने सोचा कि सेकंड टियर पे पहले देख लें, सेंटिमेंट्स देख लें, और अगर कोई हीट डेवलप होती है तो फिर लीडरशिप दोनों साइड से आ जाएगी। और वैसे भी ये दोनों पार्टियों को इस मुल्क ने बहुत अच्छी तरीके से, इस मुल्क के लोगों ने बहुत अच्छी तरीके से आजमाया हुआ है, और अब भी अगर वो मिलके बैठते हैं तो उस पर तो मुझे एक ही शेर याद आ रहा है कि मिल गई बढ़ गई और दूरी मंजिल, और चलते चलते ये क्या हुआ लोगों, राहजन से मिल बैठे, फासला और बढ़ गया लोगों। तो फर्क नहीं पड़ेगा। पीपल्स पार्टी का आपको क्या इस वक्त स्टांस नजर आ रहा है? क्योंकि आसिफ अली जरदारी साहब जो है, पहले तो वो क्रिटिसाइज करते रहे हुकूमत को कि हुकूमत चल नहीं रही, PTI से हुकूमत चलाई नहीं जा रही है और महंगाई इतनी बढ़ गई है। फिर उन्होंने ट्रैक चेंज किया, उन्होंने कहा जी मसला मेरा नहीं है, मैं तो गिरफ्तार हूँ, पहले भी हो चुका हूँ, अब भी हो जाऊंगा, मसला 18वीं तरमीम का है। अब कोई और इस चीज़ को कैश किया मौलाना फजलुर रहमान साहब ने। अब हमें पीपल्स पार्टी भी ज़रा समझदारी से काम लेती हुई नजर आ रही है, नून लीग भी हमें समझदारी से काम लेती हुई नजर आ रही है, मगर मौलाना फजलुर रहमान बज़िद हैं कि हुकूमत को सियासी शहीद कर दिया जाए। जी हाँ, लेकिन वो ख्वाहिशात पे तो कोई पाबंदी आप किसी की नहीं लगा सकती है ना, क्योंकि उसका एक तरीका कार है। अगर किसी हुकूमत को आपने डिसलॉज करना है, बकौल ये जो आपने बात की शहीद होने की, अगर करना है, डिसलॉज करना है, तो एक मरवजा तरीका कार है। उसके मुताबिक अगर उनकी इतनी स्ट्रेंथ होती तो यकीनन उस स्ट्रेंथ के मुताबिक अभी तक वो इंतजार तो नहीं करते। इंतजार करें, जब उनके पास स्ट्रेंथ आ जाएगी ये, तो फिर एक जो कानूनी और दस्तूरी तरीका है उसके मुताबिक वो कर सकते हैं। रहा सवाल आपका
کہ پیپلز پارٹی متحرک نظر آ رہی ہے. ہاں متحرک نظر آ رہی ہے اس لیے کہ وہ سوچ رہی ہے کہ اس وقت جو کوئی تھوڑے مہنگائی ہوئی ہے, اس کے علاوہ جو 2-4 غلطیاں کوئی بھی حکومت ہوتی ہے کرتی ہے اور ہوتی ہے اس سے, کیونکہ جو ہمارے ملک میں مصیبتوں کا گرداب ہے, ان مصیبتوں کے گرداب میں چاہے وہ معیشت ہو, چاہے وہ سماجت ہو, چاہے وہ ڈیولپمنٹ ہو, چاہے وہ گورننس ہو, ان تمام کے تمام میں ایک انبار لگا ہوا ہے معاملات کا اور مشکلات کا اور دشواریوں کا. تو اس کو سالو کرنے میں کچھ اپوزیشن کو غلطیاں بھی نظر آئیں گی, عوام کو نظر آ جائیں گی. یہاں پر آپ کو پاکستان تحریک انصاف کی بھی کچھ غلطیاں نظر آ رہی ہیں جو ان کی طرز حکمرانی ہے, جس کو لے کے تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. 2 ماہ کی حکومت ہے, 2 ماہ میں آپ نے ڈی سی او خاور مانیکا کے کہنے پر آپ نے تبدیل کر دیا, پھر آئی جی پنجاب آپ ہٹا دیتے ہیں, پھر آئی جی اسلام آباد کو صرف ایک منسٹر کے کہنے پہ, جو کہ یہ کلیم کر رہے ہیں اعظم سواتی صاحب کہ میں تو عام شہری ہوں, میں نے کمپلین کیا کہ مجھے تھریڈن مل رہی ہے, میرے ملازموں کو مارا گیا ہے, میں 20 گھنٹے ان سے کمپلین کرتا رہا, کال کرتا رہا, انہوں نے ریسیو نہیں کیا. تو کیا ایک نہ ریسیو کرنے پر پرائم منسٹر کو یہ ڈومین حاصل ہے کہ وہ کسی آئی جی اسلام آباد کو ہٹا دے؟ نہیں خیر, پرائم منسٹر چیف ایگزیکٹو ہے, ہی کین آلویز ایشو دا ڈائریکٹو. اس ڈائریکٹو پہ عمل درآمد کرنا ایز پر دا رولز آف بزنس مختلف سیکٹریز کا کام ہے, مختلف اداروں کا کام ہے. ریاست کے ملازم ہیں نا, پرائم منسٹر کے تو ملازم نہیں ہوں گے. لیکن وہ پرائم منسٹر ریاست کا چیف ایگزیکٹو ہے نا, ٹھیک ہے, اور چیف ایگزیکٹو کے رولز آف بزنس ہے. رولز آف بزنس میں دیا ہوا ہے کہ آپ ڈائریکٹو ایشو کر سکتے ہیں, اور ڈائریکٹو اگر ڈائریکٹو میں آپ کو پورا پروسیجر سمجھا دوں ایک سیکنڈ میں, تو وہ اگر اس کا ڈائریکٹو وہ سیکٹری یا متعلقہ ادارہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ رولز کو کور نہیں کرتا ہے, تو جو رولز آف بزنس میں دیا ہوا ہے, دیکھیں پورا ایک چین ہے نا, چین آف کمانڈ ہے چیف ایگزیکٹو کے ساتھ. تو رولز آف بزنس میں یہ دیا ہوا ہے کہ سیکٹری ایک سمری بناتا ہے, ایک پورا خلاصہ بناتا ہے, خلاصے کے بعد پرائم منسٹر کو بھیجتا ہے کہ یہ جو ڈائریکٹو ہے اس وجہ سے نہیں امپلیمنٹ ہو سکتی ہے. تو میں تو کہتا ہوں کہ وہ سیکٹری زیادہ قصوروار ہے. اگر اس میں کوئی لیگیلٹی تھی تو سیکٹری کو چاہیے تھا کہ رولز آف بزنس کی کتاب سامنے رکھتا, اس کے مطابق سمری خلاصہ بناتا اور پرائم منسٹر کو بھیجتا. بات یہ ہے کہ ہمارے بیوروکریٹس بھی تو اتنی جلدی فواد چودھری صاحب نے یہی بات کی نا کہ اگر بیوروکریٹ سے ملک چلانا ہے تو پھر آپ الیکشن نہ کراتے. لیکن سوال پھر ان کی کریڈیبلٹی پہ بھی جاتا ہے, کیا آپ نے انہی بیوروکریٹس کو رکھا ہے جو پچھلے نون لیگ میں تھے, نواز شریف کے ساتھ تھے, یا پھر شہباز شریف صاحب کے ساتھ تھے؟ آپ نے انہی لوگوں کو رکھا ہے, آپ کے پاس چوائسز کوئی نہیں تھی. بات یہ ہے کہ بیوروکریٹس جو ہے وہ اس مملکت پاکستان کے جو ہے وہ ہے ملازم, اور مملکت پاکستان کا کوئی بھی سربراہ ہوگا انہوں نے اس کو سرو کرنا ہے. انہوں نے تو اوتھ اٹھایا ہوا ہے نا, اوتھ اٹھایا ہوا ہے کہ نیوٹرل رہ کے وہ کام کریں گے. اگر ان کو کسی وجہ سے انفیکٹ ہو گئے ہیں یا کسی وجہ سے کسی کے, لیکن آج چیف جسٹس صاحب کا بھی یہ سٹیٹمنٹ تھا کہ بھائی اگر آپ کو نہیں لگ رہا, مطلب آپ ریاست کے ملازم ہیں, آپ کسی اور کے ملازم نہیں ہیں, اگر آپ غلط احکامات کے پابند بھی نہیں ہیں. یہ میرے نہیں, چیف جسٹس صاحب کے یہ ریمارکس ہیں. اسی پر تو ابھی چند لمحے پہلے میں نے کچھ تبصرہ کیا اور کچھ مزید میں اس پہ ایڈ کر دیتا ہوں. بالکل. تو عمران خان صاحب کسی پریشر میں ہیں, مطلب بیوروکریسی ان سے سنبھل نہیں رہی ہے, بیوروکریسی انہیں کچھ مطلب الجھا کے رکھ رہی ہے معاملات؟ میں آپ کو ٹیکنیکلی بتا دیتا ہوں کہ عمران خان نے جو ڈائریکٹو ایشو کیا, وہ ڈائریکٹو ایشو کرنا چیف ایگزیکٹو کا کام ہے, چاہے عمران خان ہو ایکس وائی زی ہو, اس نے ڈائریکٹو ایشو کیا. اور جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ قانون میں, طریقے میں, طور میں, رولز آف بزنس میں یہ دیا ہوا ہے کہ اگر کوئی ادارہ یہ سمجھتا ہے اور ادارے کا سربراہ کہ یہ ڈائریکٹو میں کرتا تھا اس طرح, اس ڈائریکٹو کا جواب دیتے تھے کہ اس رولز کے تحت, اس قانون کے تحت یہ عمل درآمد اس پہ نہیں ہو سکتا ہے. تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ سمری بھیجتے ہیں, سمری پہ اگر پرائم منسٹر کہے کہ نہیں پھر بھی کرنا ہے تو دوسری دفعہ وہ مزید آرگومنٹس کے ساتھ بھیجا جاتا ہے, اور تیسری دفعہ اگر آ جائے واپس چیف ایگزیکٹو کے پاس سے تو اس کو امپلیمنٹ کرنا ہے. یہ طریقہ کار ہے. یا تو اس قانون کو چینج کرا لیں پہلے, اس کے بعد چیف ایگزیکٹو کے پاورز لے لیں. میں سمجھتا ہوں بالکل صحیح پاور استعمال کیے عمران خان. اچھا, یہ تمام چیزوں میں آپ کو لگتا ہے کہ اب بہت سارے اور دیگر اہم ایشوز ہیں. ایک تو پی ٹی آئی کا ایک نعرہ ہے احتساب تبدیلی, وہ تو وہ کر رہے ہیں, اس پہ جو ان کے مطلب ہمیں ایک پالیسی نظر آ رہی ہے. لیکن پھر ایک اہم چیز جو پی اے سی ہے, پبلک اکاؤنٹس کمیٹی, اس کی چیئرمین شپ کا ابھی تک ڈیسائیڈ نہیں ہو سکا ہے, وہ معاملہ ویسے ہی اٹکا ہوا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کی حکومت اس وقت جو ہے وہ جب ہمیں وہ کہیں پہ بات کرتے ہوئے نظر آتے ہیں تو ایز اے پرائم منسٹر بھی نظر آتے ہیں, لیکن کہیں 20-25% ان کی جھلک ایز اے اپوزیشن لیڈر بھی نظر آتی ہے, جس میں وہ تھریڈن بھی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ میں چھوڑوں گا نہیں, سب کو احتساب کے کٹہرے میں لایا جائے گا. پھر ان کی اپنی بہن کا نام بھی آ جاتا ہے, پھر اور بھی بہت سارے لوگ ہیں, پرویز خٹک صاحب ہیں, علیم خان ہیں, جہانگیر ترین کا معاملہ تو نمٹ گیا ہے, اور آپ کے زلفی بخاری صاحب ہیں,
پھر ان لوگوں کو بھی احتساب کے کٹہرے میں لائیں گے خان صاحب؟ ابھی تک تو کوئی فائل اوپن نہیں ہوئی ہے. جس عمران خان کو اس ملک کے لوگ جانتے ہیں اور جس عمران خان کو ہم جانتے ہیں، وہ عمران خان چاہے وہ پرویز خٹک ہو یا XYZ کوئی بھی ہو ان کے کیبنٹ کا، اگر وہ اس کے خلاف کوئی مواد آ گیا ہے تو ہی از ناٹ گوئنگ ٹو پروٹیکٹ دیم، جو کہ ایک پروسیس میں اگر آ گیا کسی کے، اگر کوئی نیب میں آ گیا تو آئی ڈونٹ تھنک کہ عمران خان کبھی اس معاملے میں انٹرونشن کر کے کہے گا کہ یا FIA یا کسی اور جگہ. تو اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ اس ملک کو بہت دنوں سے اس چیز کی تشنگی تھی اور اس چیز کی پیاس تھی کہ جو کرپشن، لوٹ مار اور یہ جو دھوکہ دہی، اس سے کس طرح چھٹکارا حاصل ہو. ایک امید کی کرن عوام کو نظر آئی ہے، اس امید کی کرن پہ لوگوں نے اپنی امیدیں اور آس بنا لی ہیں. یہ پیسہ جو کرپٹ ہوتا ہے یہ آپ کا اور میرا پیسہ ہے نا، کسی باہر سے تو کوئی نہیں آتا ہے یہ. اسی لیے تو ایک غریب آدمی کو نمک پر بھی پیسے زیادہ دینے پڑتے ہیں، دال پر بھی پیسے زیادہ دینے پڑتے ہیں، اس لیے کہ کرپشن کے نظر پیسے ہو جاتے ہیں سارے انڈائریکٹ ٹیکس میں جو ہے. تو اس وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ احتساب کا بھی نعرہ بالکل درست ہے. اس ملک میں بہت عرصے سے اس کی پیاس تھی، کیونکہ جو حکمران تھے انہوں نے سیاست کو ایک انڈسٹری سمجھ لیا تھا، جیسے ایک فیکٹری لگا لی سیاست بنا کے، اور سیاست کے ذریعے وہ اربوں روپے کمانا شروع کر دیتے تھے. تو یہ تو ایک کاروبار اگر ختم ہو جائے اس ملک سے تو اس ملک کے مقدر. چلیں اور بھی دیگر اہم ایشوز ڈسکس ہوئے ہیں اور مولانا فضل الرحمان صاحب کو بڑی شدید کا تنقید کا نشانہ بنایا گیا ہے. ساتھ ساتھ آج اسمبلی میں جو بات ہوئی تھی اسرائیلی طیارے کے حوالے سے، اس پر بھی گو کہ حکومت نے اپنا موقف دے دیا کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہوا ہے، اور شہباز شریف صاحب جو کہ اپوزیشن لیڈر ہیں انہوں نے اس کو سیکنڈ بھی کیا. لیکن جماعت JUI فے ابھی بھی بضد ہے کہ اس پر کمیٹی بنائی جائے. ان کو کیا تحفظات ہیں؟ اور دوسرا، فواد چودھری صاحب نے جو آج 16 بیانیاں کی ہیں فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے، جو کہ ایک بڑے سیزنل ہمیں ایک پولیٹیشین نظر آتے ہیں، مگر کیا یہ ایسے وقت میں جب نواز شریف صاحب اور آصف علی زرداری صاحب احتساب کے شکنجے میں کسے ہوئے ہیں، وہ مولانا فضل الرحمان کو جو ہے ایک ٹرمپ کارڈ کے طور پہ یوز کر کے سامنے رکھنا چاہ رہے ہیں؟ ان تمام ایشوز پر بات کریں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. اور جیسے کہ ہم ڈسکشن کر رہے تھے اس وقت کہ آج قومی اسمبلی میں ہمیں، قومی اسمبلی کے اندر بھی اور قومی اسمبلی کے باہر بھی ہمیں فواد چودھری صاحب جو ہیں وہ یہ بیان دیتے ہوئے نظر آئے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو دن میں تارے اور رات میں اسرائیلی طیارے نظر آتے ہیں. گو کہ اس حقیقت سے انکار کر نہیں کیا جا سکتا کہ اسرائیلی طیارے کا معمہ جو ہے تاحال حل نہیں ہو سکا، اور حکومت اس بات سے ڈینائی کر رہی ہے کہ کوئی اسرائیلی طیارہ نہیں آیا. لیکن جمیل صاحب، اگر ہم تھوڑا سا اس کو مختلف پیراہے میں لیتے ہیں، طیارہ آیا یا نہیں آیا یہ ایک الگ معمہ ہے، اور JUI فے نے اس پہ کمیٹی بنانے کی بھی بات کر دی ہے. اصل ایشو یہ ہے کہ یہ اتنا سینسٹیو ایشو ہے اسرائیل تعلقات، اور اس میں مسلمانوں کے جذبات بھڑک جاتے ہیں. اس کے 2-3 وجوہات، ایک تو غاصب ملک ہے، دوسرا ہسٹوریکل جو ہے اس کی ایک ایسی چیزیں معاملات ہیں جس پہ مسلم امہ جو ہے وہ سخت غصے میں ہے اسرائیل کو لے کے، جو فلسطینیوں پر مظالم ڈھائے جا رہے ہیں. اس وقت آپ کو کیا نظر آتا ہے عرب دنیا جو ہے وہ اسرائیل کو لے کے، ان کے تعلقات کو لے کے سفارتی طور پر آگے بڑھتی ہوئی ہمیں نظر آ رہی ہے؟ پاکستان میں اس کے تعلقات کا امپیکٹ کیا ہونا چاہیے میں بعد میں بات کروں گی. کشمیر میں بھی تو یہی صورتحال ہے نا، بھارت اس پہ غاصب ہے، ظلم و جبر کی داستان ہے. ہمارے اپنے شہری جو LOC پر ہیں وہ مارے جاتے ہیں، شہید ہوتے ہیں، ہمارے فوجی شہید ہوتے ہیں. اسرائیل بھی سیم یہی کر رہا ہے، مگر ہم نے بھارت سے سفارتی تعلقات بحال کیے ہوئے، تجارت بھی ہماری ہوتی ہے ان سے. دیکھیں، پہلے اسرائیل کی بات کر لیتے ہیں، ساتھ میں پھر بھارت کو میں کنیکٹ کر دیتا ہوں اور کشمیر کو کنیکٹ کر دیتا ہوں. اسرائیل کے معاملے میں میں سمجھتا ہوں کہ ہم ایک بہت بڑے علم بردار ہیں، اور شاید ہونا بھی چاہیے، اور ایک طویل مدت تک ہم اس میں رہیں اور اب بھی ہیں اس معاملے میں. لیکن جو عرب دنیا ہے، اور خاص طور پہ سعودی عرب سے لے کے جارڈن سے لے کے عمان ہو گیا، بہت سارے ممالک اپنے سفارتی تعلقات تقریباً استوار کر بیٹھے ہیں، بلکہ ایمبیسیز کھولنے لگے. رائٹ، ٹرکی پہلے سے ہے تو اب جارڈن کا ہے. تو وہ اب یہ ہے کہ اگر میں آپ کو اور آپ کے ناظرین کی توجہ دلاؤں کہ مائک پومپیو جب CIA کا چیف تھے اور اب وہ وزیر خارجہ ہیں امریکہ کے، تو انہوں نے آج سے 3.5-4 ماہ پہلے بلکہ ایک مشورہ بھی دیا تھا اور کہا تھا کہ سعودی عرب اور اسرائیل کو ایک جوائنٹ ہیڈ کوارٹر کھول لینا چاہیے، اور اس کے لیے کوشش بھی جاری. جب سعودی عرب کے لیے، اور سعودی عرب نے جب یروشلم میں دارالخلافہ سے امریکہ کی ایمبیسی شفٹ ہوئی، اور کتنا تنازع والا معاملہ تھا جس میں اقوام متحدہ کی قراردادیں موجود ہیں کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، اس کے خلاف ورزی کرتے ہوئے، تو اس پہ سعودی عرب بھی خاموش رہا، بلکہ اس نے اپنی پیسو
कॉन्सेंट भी दे दिया। इसी तरह बाकी जो ये अभी यरूशलेम को जो इन्होंने उससे पहले ट्रम्प जो है वो सऊदी अरब के दौरे पर गए थे जी, वहाँ $400 बिलियन के असलहे की कोई उनकी डील भी हुई थी जी, और फिर डायरेक्ट तैयारा जो है वो जाता है यरूशलेम, तल अबीब जाता है और इजराइल जाता है और वहाँ जाके अनाउंसमेंट की जाती है कि हम अपनी एम्बेसी भी खोल रहे हैं और हम जो है वो यरूशलेम को जो है वो हम दारुल-ए-खिलाफा भी मान रहे हैं। मैं यही कहना चाह रहा हूँ कि हमने सारों का ठेका जो लिया हुआ है वो अपनी जगह पे, और अगर हमारे ज़ाहिर है ये जज्बात भी हैं वो भी ठीक है, लेकिन ये बदलते हुए हालात और बदलते हुए तगय्युरात जो दुनिया के हैं, डिप्लोमेसी ये है कि उसमें आपने अपनी एडजस्टमेंट करनी है जिस तरह बदलते हुए तगय्युरात और बदलते हुए हालात दुनिया के हैं। दुनिया के हालात तेज़ी से बदल रहे हैं, हम क्या इस हैसियत में हैं कि दुनिया से बिल्कुल अलग थलग होके और हट के हम जो है अपनी मामलात को करना शुरू कर दें। अगर ये इस कौम की कंसेंसस इसी बात, दरअसल हम बचपन से, मैं खुद भी आम दी फर्स्ट अपोनेंट ऑफ इजराइल, इजराइल जितनी जुल्म बर्बरियत कर रहा है, भारत जितनी जुल्म बर्बरियत कर रहा है कश्मीर में, मेरे पास एक नहीं 50 आर्गूमेंट है देने को, लेकिन जब मैं इसको बड़े तनाजुर में देखता हूँ इजराइल के हवाले से और अरब को, तो हम तो अपने पासपोर्ट पे लिखते हैं कि ऑल कंट्रीज ऑफ द वर्ल्ड एक्सेप्ट इजराइल, बाकी अरब दुनिया में ज्यादातर नहीं लिखते हैं ये। तो मेरा कहने का मकसद है हमने बिल्कुल ये बीड़ा उठाया हुआ है, फाइन इनफ अपनी जगह पर, लेकिन जो बदलते हुए हालात हैं उसके मुताबिक अपने हमें फॉरेन पॉलिसी को आगे जाके, इफ नॉट नाउ, देखें कि हमारे इर्द गिर्द क्या हो रहा है, सऊदी अरब क्या कर रहा है, गल्फ कंट्रीज क्या कर रहे हैं जिनके उनसे बॉर्डर है, उसके बाद हमारे मफादात क्या है। तो उस मफादात को प्रोटेक्ट करने के लिए इजराइल जिस हिसाब से इंडिया में आ गया है, इंडिया इजराइल का इस वक्त द बिगेस्ट बायर ऑफ द आर्म्स एंड एमुनेशन, ऐसे आर्म्स एंड एमुनेशन जो हमारे लिए मुज़र हैं, उस किस्म के वो कर रहा है, और वो हम दुश्मनी लेके सारों से लेके बैठे रहे। हमने भी न्यूट्रलाइज करना होगा ना इजराइल को डिप्लोमेटिक फ्रंट पर, वो न्यूट्रलाइज करने के लिए हमें गिरदो नवा के अपनी चीज़ों को देखना होगा। तो रहा सवाल ये कि मौलाना फजल रहमान की क्या है, इसकी टेक्निकल सी मैं बात बता दूं, इजराइल जिस हिसाब से ऑपरेट करते हैं इजराइलीज, वो इस तरह नहीं करेंगे कि अपने जहाज में आ जाए अगर उन्होंने आना हुआ तो, ठीक है, और इतनी बेवकूफ़ी कोई नहीं करेगा। हमारे साथ प्रोफेसर डॉक्टर मोनस मौजूद है, माहिर बैनुल अक़वामी ताल्लुकात। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। ये फरमा दीजिएगा, एक तो इस वक्त जो इजराइल का मामला पाकिस्तान को लेके जो हुआ है वो ये हुआ है कि इजरायली तैयारा आया था या नहीं आया था, उसकी एक अलग हिस्ट्री, उसकी एक जस्टिफिकेशन अलग है जो कि हुकूमत दे रही है। और ये जो सहाफ़ी है, इजरायली सहाफ़ी एविश काफ, उन्होंने शायद ट्वीट किया था और वो जो है एलिब्रेट भी किया उन्होंने, फिर वो कह रहे थे कि रडार पे नज़र आया नहीं आया। लास्ट उन्होंने बात की कि अमान से उड़ा था और इस्लामाबाद में 20,000 की फीट की बुलंदी पे जो है वो रडार में नजर आया, उसके बाद वो गायब हो गया और 10 घंटे तक वो रडार से गायब रहा और 10 घंटे बाद वो रडार में नजर आया। ये कहानी तो चले समझ में आती है कि ये अभी गुत्थी जो है सुलझ नहीं पा रही है, लेकिन मुझे ये फरमा दीजिएगा कि इजराइल से हमारे ताल्लुकात बानी पाकिस्तान से लेकर अब तक जो है हुकूमत, अब तक की हुकूमत में कोई खास डेवलपमेंट नजर नहीं आई। इसका पस मंजर क्या हो सकता है और इसमें क्या विजडम छुपी हुई है? मेरे ख्याल में इसका पस मंजर जो है बड़ा वाज़ेह है कि पाकिस्तान की पॉलिसी इजराइल के ताल्लुक से सन 47 से लेके अब तक, कि जब तक इजराइल जो है उसको जो OIC है खास तौर पे वो रिकग्नाइज नहीं करती, और इसके अलावा जो अक़वाम मुत्तहिदा की क़रारदाद सलामती काउंसिल की सन 67 की और इसके बाद 1973 की, कि इजराइल को जो अरब मकबूजा इलाके है वो खाली करना होंगे, जिसमें कि मगरबी मशरकी जेरूसलम भी शामिल है। तो जब तक उन क़रारदादों पर अमल नहीं होता, पाकिस्तान जो है वो इजराइल को तस्लीम नहीं करेगा। मगर इजराइल एक हकीकत है, और इजराइल जो है, मैं आपको मतलब ये चीज भी वाज़ेह कर देना चाहता हूँ कि सन 47 में UN का पार्टीशन प्लान था ऑन पैलेस्टाइन, और उसमें ये लिखा हुआ था उस प्लान में वाज़ेह तौर पे कि एक जूइश स्टेट होगी, यानी कि इजराइल पैलेस्टाइन में, और उसके बाद एक अरब स्टेट होगी। तो जूइश स्टेट तो बन चुकी है, इजराइल जो है वो सन 48 से वजूद में है, और इजराइल को अक़वाम मुत्तहिदा ने एक लीगल स्टेटस दिया हुआ। इजराइल इलीगल स्टेट नहीं है, मगर उसकी जो गैर कानूनी इक़दाम हैं, खासतौर पर सन 67 की जंग के बाद, तो उसने मकबूजा जो इलाके हैं वो खाली नहीं किए सवाए सनाए डेजर्ट के। तो ये एक इशू है जिसकी वजह से पाकिस्तान का प्रिंसिपल स्टैंड है। ये इशू यही है कि
اپنی سرزمین میں سے لوگوں سے زمین چھین کر دنیا بھر سے یہودیوں کو جمع کر کے یونائٹڈ نیشن نے ریاست ایک دے دی، وہاں پہ یہودی آباد ہو گئے. کیا یہی ایک پس منظر ہے اس چیز کا، یا اور بھی کوئی ایسی چیز ہے جو ہمارے مسلم امہ کے جذبات بھڑکاتی ہے؟ دیکھیں میں اس میں یہ عرض کروں گا، وہ بات صحیح ہے کہ اسرائیل نے اس کی ایک قانونی حیثیت ہے، مگر اسرائیل نے وہاں پہ جو مقامی جو عرب باشندے تھے، جو فلسطینی تھے، ان کو بے دخل کیا، ریفیوجیز کا پرابلم ہوا، اور پھر اس کے علاوہ جو مغربی کنارہ ہے، یہ سمجھنے والی بات ہے. ویسٹ بینک مغربی کنارے میں 1967 کی جنگ پہ جب اسرائیل نے قبضہ کیا، جس میں کہ مشرقی جیروسلم جہاں پہ مسجد الاقصی ماسک بھی ہے، اب صورتحال یہ ہے کہ وہاں پہ جو فلسطینی آبادی ہے وہ جو جوئش پاپولیشن اس سے کم ہو گئی ہے، یعنی کہ ادھر ایک ڈیموگرافک چینج آئی ہے، جوئش سیٹلمنٹس ہیں، وہ غلط ہے، بالکل غلط ہے. مگر میں یہ کہوں گا کہ جو عرب ممالک ہیں جس میں عرب لیگ بھی شامل ہے، اس نے آخر اس پہ سٹینڈ کیوں نہیں لیا؟ وہ صرف باتیں کرتے رہتے ہیں، کیونکہ اپنے مفادات ہیں نا ان کے. حکمت عملی کا فقدان ہے. ایک طرف وہ فلسطین کو مطلب کہتے ہیں اسرائیل فلسطین پہ ان کے ساتھ قابض ہوا ہے، ان کے ساتھ ظلم و ستم کی بربریت کی داستان رقم کر رہا ہے. دوسری طرف وہ آپ دیکھ لیں نا، یہ مطلب کتنے اسلامی ممالک ہیں، ٹرکی کی ابھی مثال دی، جارڈن کی مثال دی، اور بھی بہت سارے، عمان ہے. مطلب آپ سفارت کاری بھی کر رہے ہیں مسلم امہ، اور پھر آپ فلسطین کے جذبات بھی اس کو بھی کیش کریں، فلسطین کے ظلم و بربریت کو. تو یہ مسلم امہ تو اپنے مفادات کو دیکھ رہے ہیں. دیکھیں یہ چیز سمجھ لینی چاہیے کہ جو فلسطین کا ایشو ہے، جو ایک مسئلہ تھا سن 67 کی جنگ کے بعد سے، وہ مزید گھمگیر ہو گیا ہے. کوئی عرب ملک جو ہے وہ تیاری نہیں ہے فلسطینیوں کی مدد کرنے کے لیے عملی طور پہ. آپ OIC کو چھوڑ دیں، آپ عرب لیگ کو لے لیں، اس نے کون سا اس میں ایک اس کی واضح حکمت عملی نظر آئی. مگر اصل چیز یہ ہے کہ پچھلے تقریباً یہ جو گلف وار تھی 1991 کے بعد سے، اس کے بعد سے ایک زوال پذیر صورتحال نظر آتی ہے جہاں تک فلسطینی کوز کا تعلق ہے. اور اس پہ آپ دور نہ جائیں، آپ یہ دیکھیں کہ اس میں اردن کی پالیسی کیا رہی ہے، اس میں مصر کی پالیسی کیا رہی ہے، اس میں سعودی عرب کی پالیسی کیا رہی ہے. کہ سعودی عرب نے جب غزہ میں آج سے پچھلے سال بھی ابھی تک وہاں پہ جو ظلم و ستم ہو رہا فلسطینیوں کے ساتھ، تو اس پہ سعودی عرب نے ان کی کیا مدد کی. مصر نے رفح کی جو کراسنگ تھی اس تک کو بند کر دیا تھا بعد میں. تو اس لیے میں یہ کہوں گا کہ نقصان اسرائیل نے، ظاہر ہے کہ اسرائیل جو ہے اس نے فلسطینیوں کا ایک طرح سے قتل عام بھی کیا، ان کو بے دخل بھی کیا، مگر عرب ممالک جو ہیں وہ بھی آخر اس میں شامل ہیں. ٹھیک ہے، اور ان کا اپنا مفاد ہے، اور خاص طور سے مصر کا مفاد تھا کہ وہ سینائی کا جو علاقہ ہے جو اسرائیل نے خالی کیا تھا، نہر سوئز جو بند پڑی تھی، وہ اس نے حاصل کر لیا. تو فلسطینی کوز کہاں گیا؟ مگر اس پہ ایک چیز یہ ہوئی ہے کہ جو اردن کی حکومت ہے، جو معاہدہ ہوا تھا سن 94 جنوری میں اردن اور اسرائیل کے درمیان، تو اس پہ کوئی تقریباً 400 ایکڑ زمین جو ہے وہ اردن کی اسرائیل کے پاس تھی. اردن نے کہا ہے کہ جارڈن نے کہا ہے کہ وہ اس معاہدے کو رینیو نہیں کرے گا. تو یہ ایک میرے خیال میں ایک مثبت چیز ہے کہ جارڈن کی جو حکومت ہے اس نے اس پہ سٹینڈ لیا ہے کہ جو اس کا علاقہ تھا جو اسرائیل کے پاس تھا وہ اسے واپس ملنا چاہیے. مگر اصل چیز تو فلسطین کا مسئلہ ہے. فلسطین کی ریاست تو نہیں بن سکی، اور اگر وہ بن بھی گئی، اگر بن گئی تو وہ ایک میک شفٹ اسٹیٹ ہوگا. ڈاکٹر صاحب میرے ساتھ بھی موجود ہے، جمیل احمد صاحب بھی میرے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں، ان کو بھی شامل گفتگو کر لیتے ہیں. جمیل صاحب، اگر بات صرف اتنی ہے کہ وہ غاصب رہا ہے فلسطین پر، تو کیا مسلمانوں کی کوئی ہسٹری ایسی نہیں رہی ہے؟ ہم انویڈرز نہیں رہے ہیں یورپ میں، بر صغیر میں، ہم نے بھی تو حکمرانی کی ہے. ٹھیک، وہ تو چلے ایک تناظر تھا، کیونکہ وہ جس وقت کی اور جس اس بات ہے، تو اس وقت ایک جو جنگی حکمت عملی ہوا کرتی تھی، جو انٹرنیشنل قوانین تھے اس کے مطابق یہ فوجیں گئی ہیں. انہوں نے جب قبضہ کیا ہے، ڈکلیئر کیا ہے اس کو، ساری چیزیں ورلڈ وار فرسٹ میں، سیکنڈ میں تو ایسے ہی ہوتا رہا نا، سیکنڈ تک. اس کے بعد پھر زیادہ اور قوانین بنتے گئے اور اس پہ زیادہ اس کو مربوط طریقے سے عملداری ہوتی رہی. اسی طریقے سے ملکوں نے اور زیادہ اپنے ملٹری مائٹ ڈیولپ کرنا شروع کر دیا. آپ دیکھیں نا، انڈیا پاکستان میں ہر 5 سال بعد جنگ ہو جاتی تھی. جب سے ہم نے اپنی جوہری قوت سنبھالی ہے اس وقت سے ابھی جنگ کا خطرہ ہی ٹل گیا ہمارے اوپر سے. اب چاہے وہ انڈیا ہم سے 50 گنا فورس زیادہ کر لے یا ہم اس سے 10 گنا زیادہ ہوں یا کم ہو، کوئی فرق نہیں پڑتا. تو اسی لحاظ سے دنیا نے بھی اس لحاظ سے اپنے مائٹ کے، لیکن اس کو کسی اور تناظر میں دیکھنے. آپ اسرائیل کی بات کر رہی تھیں.
इसराइल को ग्रेटर इसराइल के तनाजुर से अगर आप नहीं देखेंगी और इसराइल को अमेरिका के रिलेशन से आप नहीं देखेंगी, तो उस लिहाज से फिर हमें ये अरब दुनिया क्यों नहीं सपोर्ट कर रही है पैलेस्टीन को, ये समझ नहीं आएगी बात। दरअसल है ये कि पहले तो इसकी एक लम्हे की हिस्ट्री में बयान कर दूं कि ये 1897 की बात है कि पहली दफ़ा ज़ियानिस्ट लॉबी ने मीटिंग कॉल की और उन्होंने डिसाइड किया कि हमें इजराइल एक वो भी बनाना चाहिए, मुल्क भी बनाना चाहिए अपना खिता, और साथ में ये डिसाइड किया कि जो कॉन्सेप्ट डेवलप हुआ ग्रेटर इजराइल का, वो वहाँ से ग्रेटर इजराइल का कॉन्सेप्ट हुआ। फिर 1927 में उन्होंने मीटिंग की, उसके बाद इजराइल बना, और अब भी वो बहुत लॉबी सरगर्म है। वही लॉबी अमेरिका में भी लोगों को सेनेटर बनवाती है, लोगों को मदद करती है, और CNN और मीडिया और सारों पर एकदम उनका इन्फ्लुएंस है। वही लॉबी कांग्रेस में भी उनका इन्फ्लुएंस है, वही लॉबी उस पे प्रेसिडेंट का अमेरिका की प्रेसिडेंट पे भी उसका। अब वही लॉबी जो है, जब अमेरिका का इन्फ्लुएंस और अमेरिका का और सऊदी अरब का आप रिलेशन देख लें, अमेरिका का और कतर का और बाकी गल्फ कंट्रीज का, तो ये गल्फ कंट्रीज जब आप यरूशलेम में अपना तलबीब से शिफ्ट करेंगे अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों की स्प्रिट के खिलाफ, तो ये लोग नहीं बोलेंगे। इसी तरीके से जब पैलेस्टीनियन की बात आएगी, क्योंकि इजराइल को सपोर्ट किया जा रहा है यहाँ, तो पैलेस्टीनियन की सपोर्ट हमारे OIC के मेंबर हो, मासिबाई चंद के जैसे तैयब अर्दगान हो गए, हम हो गए, हम करते हैं, लेकिन ज्यादातर अरब कंट्रीज और ज्यादातर आपके नहीं करेंगे। तो मफादात यहाँ जो है उन्होंने मुकद्दम रख लिए हैं, जो उसूल इस मामले के हैं और मुसलमानों की सपोर्ट की बात, वो इतने मुकद्दम नहीं। अगर ऐसी बात होती तो OIC ने कश्मीर को एक कमेटी के साथ जो है उनकी सब कमेटी में दे दिया उन्होंने, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को, उसके बाद कोई ज्यादा उस पर बात नहीं की। ठीक है, यहाँ ब्रेक ले लेते हैं नाज़रीन। ब्रेक के बाद चूंकि डिस्कशन बहुत इंटरेस्टिंग हो गई है, क्या हमें बाकी मुस्लिम ममालिक के जो कि इजराइल से ताल्लुक इस्तवार कर रहे हैं, क्या हमें उनको फॉलो करना चाहिए, या हमारी मजहबी जमातें जो इजराइल को लेकर जितनी आवाम के जज्बात मजरूह कराती हैं, या ग्राउंड रियलिटी क्या है उसको लेके वो इजराइल से ताल्लुकात इस्तवार नहीं करने चाहिए, इस पर बात करेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। और बात हो रही है इजराइल के हवाले से, जो पूरी दुनिया में उसका एक इम्पैक्ट, जो इन्फ्लुएंस बढ़ गया है। आप इकोनॉमी को ले लें, आप उनके मीडिया पावर को ले लें, आप दीगर आपकी जो प्लास्टिक इकोनॉमी है, आपके असलहे हैं, हर जगह पर हमें यहूदियों का और इजराइल का, जूइश का एक बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस नज़र आता है। लेकिन इस वक्त जो दुनिया में जो मंजरनामा चेंज नज़र आ रहा है, जो कि उनके फ्लैग में भी हमें नज़र आता है, ग्रेटर इजराइल का जो एक सिंबॉलिक चीज़ें नज़र आती हैं, उसको क्या मुस्लिम उम्मा उसको एडमिट कर चुकी है कि ना चाहते हुए भी जब फ़लस्तीन पर वो गासिब है, फ़लस्तीन पर जुल्म सितम कर रहा है। 1948 में चंद आए थे और 7000 किलोमीटर के हवाले से उन्होंने एक रकबा हासिल किया था, जो कि अब बढ़ते बढ़ते एक्सटेंड कर गया है, और वो 4-5 गुना एक्सटेंड कर गया, और अब वहाँ पर जो है वो इजराइलियों की एक रियासत, उसको अक़वाम मुत्तहिदा भी कहीं कहीं एक्सेप्ट करती हुई नज़र आ रही है, और कहीं कहीं मुस्लिम उम्मा भी करते हुए नज़र आ रहे हैं। तो फिर पाकिस्तान के का पस मंज़र क्या है कि वो इजराइल के साथ ताल्लुकात इस्तवार नहीं कर सकता है। डॉक्टर मोनस मेरे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर मोनस साहब, आप ये फरमा दीजिएगा कि जो बाकी मुस्लिम ममालिक हैं जो कि ताल्लुकात इस्तवार कर रहे हैं, और एक उनका अपना ग्रेटर उनका एक इंटरेस्ट भी है, पाकिस्तान को क्या इसमें कबाहत है? पाकिस्तान ताल्लुकात इस्तवार करना चाहता भी है? क्योंकि कसूरी साहब जब वज़ीर ख़ारजा थे तब भी हमें कोशिश नज़र आई थी, और अब ये जो इजरायली तैयारे का जो शोशा छोड़ा गया है कि आया था या नहीं आया था, ये एक अलग मुअम्मा है। अगर मान भी लिया जाए कि फैब्रिकेटेड न्यूज़ थी, तो क्या इससे कुछ आप रिजल्ट इम्पैक्ट देखना चाह रहे थे कि क्या रिएक्शन होता है? मेरे ख्याल में देखिए, इसमें दो बातें हैं। पहली बात तो ये है कि इजरायली जो लीडरशिप है वो वाज़े तौर पे कह चुकी है कि हमारा पाकिस्तान के साथ कोई तजाद नहीं है, कोई तनाज़ा नहीं है, नहीं है कोई, उनके ईरान के साथ भी नहीं है सच। तो इसलिए वहां से कोई इस सिलसिले में मुझे नहीं लगता है कि कोई मसला है। मसला दूसरी चीज ये है कि हमारे यहाँ की रायमा जो है, जो पब्लिक ओपिनियन है, वो कभी भी तैयार नहीं होगी कि इजराइल को तस्लीम किया जाए, और उस वक्त इस तरह तस्लीम किया जाए कि इजराइल जो है वो गाजिब है, इजराइल ने वहां पे जुल्म सितम का जो है बाजार गर्म किया हुआ है। मगर सर, एक सवाल मेरे जहन में उठ रहा है जो मैं जमील साहब से भी कर चुके हैं, इजराइल और भारत में फर्क क्या है? क्या भारत ने कश्मीर पर गाबिस नहीं हुआ, गासिब नहीं हुआ? दूसरा, भारत वहां पर जुल्म सितम नहीं कर रहा, क्या उससे हमारी इकोनॉमी खराब नहीं हो रही? हमारी LOC पे हमारे शहीद हो रहे हैं, फौजी भी और शहरी भी।
پھر بھی ہم وہاں کے انڈین چینلز بھی دیکھتے ہیں، ان کی ٹریڈ بھی ہے اور ان کے ساتھ ہمارے سفارتی تعلقات بھی ہیں۔ نہیں دیکھیں، اسرائیل کا اور بھارت کا مطلب اس طرح سے تو تعلق نہیں بنتا نا، کیونکہ پاکستان کے بھارت سے تعلقات تو سوائے 65 کی جنگ اور 71 کی جنگ جب کے تعلقات منتقل ہو گئے تھے، تو دونوں ممالک کے تعلقات تو ہیں۔ وہ بات صحیح کہ کشمیر پہ بھارت کا ایک ظاہر ہے کہ جو بھی پالیسی ہے جس طریقے سے اس نے، اور ایک اور میں آپ کو سر بھارت نے تو پاکستان کے وجود کو تسلیم ہی نہیں کیا تھا نا سر۔ کیا چیز؟ بھارت نے پاکستان کے وجود کو تو تسلیم ہی نہیں کیا تھا نا سر۔ نہیں، وہ تسلیم تو کر لیا ہے، ایسی تو بات ہی نہیں ہے۔ کر لیا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا اس میں یاد ہوگا کہ جو بھارت کی وزیر اعظم تھے اٹل بہاری واجپئی، 99 میں فیبری میں جب لوگ لاہور گئے تو مینار پاکستان بھی گئے۔ اب مینار پاکستان بی جے پی کے رہنما، انڈیا کے پرائم منسٹر، تو پیغام انہوں نے واضح دے دیا تھا کہ بھارت جو ہے وہ پاکستان کو تسلیم کرتا ہے۔ وہاں پہ کچھ حلقے ہو سکتے ہیں، جیسے ہمارے یہاں بھی تو کچھ ایسے لوگ ہیں جو کہ ہندوستان کو تسلیم نہیں کرتے، بھارت کو تسلیم نہیں کرتے دل سے، وہاں پہ بھی ہیں۔ مگر آپ کو میں یہ چیز عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جو اصل خطرہ ہے وہ یہ ہے کہ ناگپور میں، جو بھارتی شہر ناگپور ہے، وہاں پہ ایک میٹنگ ہوئی تھی جس میں کہ بی جے پی اور شیو سینا کے رہنما شامل تھے، اور انہوں نے یہ چیز طے کر لی ہے کہ جموں اور کشمیر کا جو اسپیشل اسٹیٹس ہے، خصوصی جو اس کی حیثیت ہے، آرٹیکل 370 اور آرٹیکل 35A انڈین کانسٹیٹیوشن، اس کو انہیں ختم کرنا ہے۔ اور ماڈل جو ہے وہ ہے ویسٹ بینک کا، مغربی کنارے کا، اسرائیل کا، کہ کس طریقے سے وہاں پہ یہودیوں کی بستی آباد کی گئی، کس طریقے سے وہاں پہ اسرائیل نے جو ایک جو طاقت جو ہے ایک طرح کی وہ حاصل کی۔ تو یہ جو رکاوٹ ہے آرٹیکل 370 کی اور 35A کی، وہ اس کو ختم کرنا چاہ رہے ہیں۔ وہ اتنا آسان نہیں ہوگا، سپریم کورٹ میں کیس کیا ہوا ہے، مگر جو ماڈل ہے ان کا وہ وہی ہے جو مغربی کنارہ ہے۔ اس میں ایک چیز اور ہے کہ جو اسرائیل میں جو فلسطین کا مسئلہ ہے وہ اور زیادہ گمگیر اس لیے ہوا کہ حماس اور جو الفتح ہے، یہ دونوں جو گروپس ہیں، یہ آپس میں ان کے تنازعات، آپس میں لڑائی جھگڑا، غزہ پہ جو کنٹرول ہے وہ حماس کا ہے، مغربی کنارے پہ جو کنٹرول ہے کسی حد تک وہ PLO کا ہے۔ تو جب تک فلسطینی آپس میں متحد نہیں ہوں گے تو اس وقت تک کیسے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ اسرائیل جو ہے اس پہ کوئی دباؤ ڈالا جائے گا؟ ٹھیک ہے جمیل صاحب، آپ مطلب معقول بات انہوں نے کی ہے، اور ایک جو سچویشن اوور آل مڈل ایسٹ میں ہمیں نظر آ رہی ہے اس پر بھی انہوں نے روشنی ڈالی ہے۔ کیا پاکستان نظر ثانی کر سکتا ہے اسرائیل سے تعلقات کے حوالے سے اپنے مفادات کے لیے؟ جی، بات یہ ہے کہ ابھی جو اس وقت حالات چل رہے ہیں مڈل ایسٹ، پہلی تو بات یہ ہے کہ پاکستان نے اور ہم نے یہ طے کرنا ہے کہ ہمارے تنازعات ڈائریکٹ اسرائیل سے کیا ہے۔ ہمارے تنازعات یہی ہیں کہ کشمیریوں پہ، اس پہ فلسطینیوں پہ ظلم و ستم ہو رہا ہے وہاں۔ ہمارے تنازعات یہی ہیں کہ اسرائیل مسلمانوں کا دشمن ہے، ٹھیک ہے۔ یہ دو کلیدی بات ہے۔ اب ان دو کلیدی بات کا سب سے بڑا اثر اور سب سے بڑا اس کا امپیکٹ تو جو ہے وہ گلف کنٹریز پر ہے، اور ان کے گرد و نواح کے جو کنٹری ہے اس پر ہے۔ ہم تو اس سے بہت دور ہیں اور ہم سپورٹ کر رہے ہیں اپنے بھائیوں کو، اور کرنا بھی چاہیے، اپنے مسلمان بھائیوں کو ہم سپورٹ کر رہے ہیں اور کرتے بھی رہیں گے۔ لیکن اگر ہمارے وہی مسلمان بھائی جن کو کہ ہم سپورٹ کر رہے ہیں، وہی ممالک جن کے لیے ہم تن من دھن کی بازی لگا کے اسرائیل کی خلاف بات کر رہے ہیں، اب وہی ممالک جا کے اپنا سفارت خانہ کھول لیتے ہیں، ان سے تجارتی مراسم بڑھا لیتے ہیں جو نظر آ رہے ہیں، 3 ممالک نے کر لیا، باقی رہ گئے ہیں، تو پھر ہمارے پاس چوائس کیا رہ جائے گی؟ اور جب ہمارے پاس چوائس کوئی نہیں رہ جائے گی تو میں سمجھتا ہوں کہ فارن پالیسی کی بہت بڑی غلطی ہوگی کہ اگر وہ اپنے فارن پالیسی میں ہم اس میں امینڈمنٹ کیا پتہ یہ چیزیں جو ایک اسرائیلی طیارے والی باتیں میں نے جیسے بات کی کہ شاید یہ فیبریکیٹڈ بھی اگر ہے تو اس کا امپیکٹ دیکھنا چاہ رہے تھے کہ آیا ہم اپنی خارجہ پالیسی کو لے کے، کیونکہ اسرائیل کے تعلقات سے کوئی عرب ممالک اب بہت کم ہے جو کہ اس سے مستفید نہیں ہو رہے ہیں۔ آپ راجستھان میں دیکھ لیجئے، وہاں پر بھی ایک ٹیکنالوجی متعارف کرائے گی جو ان کے ڈیزرٹ ہیں، آپ یہ دیکھیے۔ اور یہی نیتن یاہو تھے جب انڈیا گئے تھے تو انہوں نے بھارتی چینل کے انٹرویو دیتے ہوئے جب ان سے پوچھا گیا تھا پاکستان کے خلاف، تو انہوں نے کہا میں پاکستان سے میری کوئی دشمنی نہیں ہے تو میں ایسے کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں دوں گا۔ یہ ان کا آن ریکارڈ ایک ان کا نیتن یاہو کا اسٹیٹمنٹ ہے۔ تو ان تمام چیزوں کو دیکھ کے مطلب چلیں، ہماری خواہش ہے اور ہماری تمنا ہے کہ ایسا ہی ہو، لیکن میرے تجزیے کے مطابق اس سے برعکس بات ہے۔ اس وقت اگر کوئی ملک کھٹک سکتا ہے اسرائیل کو اس کے منطقی تناظر میں تو پھر وہ صرف پاکستان ہی ہے۔ جس طرح کہ اسرائیل کے
پہلے جو ممالک کھٹکتے تھے وہ تھا عراق صدام کے زمانے میں، اور لیبیا قذافی کے زمانے میں، اور اسرائیل بشار الاسد کے اس سے پہلے جب وہ فل پاور میں تھے. تو یہ سارے کے سارے ممالک جو ہے انہیں جس طریقے سے کمزور کیا گیا اور جس حالت پہ لے کے آ گئے وہ اس لیے وہ تھریٹ ختم ہو. اب ایران کو سمجھتے ہیں کہ تھریٹ ہے اور ہم سے ہماری بات نہیں کرتے ہیں. یہ ایک اچھی ڈپلومیسی ہے، لیکن ہمیں کسی خام خیالی میں نہیں رہنا چاہیے. ہمیں اپنے گارڈز مضبوط رکھنے چاہیے، اور اگر ہمارے جب سارے عرب ممالک کے تعلقات بہتر ان سے سفارتی تعلقات ہو جاتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم اپنے عوام کو اور اپنے سٹیک ہولڈرز کو کنسلٹ کریں گے. اور اگر بات جواب نکلتا ہے کہ ہاں بھی اگر سارے جن کے لیے ہم کھڑے تھے وہ جا کے مل گئے ہیں تو ہم اب کیا کریں، تو اس صورت میں ہمیں یقیناً کرنا پڑے گا. ڈاکٹر مونس صاحب، آپ سمجھتے ہیں کہ واقعی اسرائیل پاکستان جو ہے وہ اسرائیل کو کھٹک رہا ہے؟ ڈپلومیسی اچھی ہے مگر گراؤنڈ انڈر دا ٹیبل جو ہے ان کی اسٹریٹجی کوئی اور ہے؟ نہیں، وہ بات تو صحیح ہے کہ اسرائیل میں ایک جیسے موساد ہے اور اسرائیل کے جو عسکری جو حلقے ہیں، جو سیاسی حلقے ہیں، ان کے نزدیک پاکستان کا جوہری پروگرام جو ہے وہ تو کھٹکتا ہے کہ پاکستان مسلم دنیا میں واحد ملک ہے جس کے پاس جوہری ہتھیار ہیں. مشرق وسطی میں اسرائیل ایک جوہری طاقت ہے، 200 ہتھیار اس کے پاس ہیں. میں صرف یہ عرض کروں گا کہ یہ ایک بہت ہی سینسٹیو ایشو ہے کہ اسرائیل کے ساتھ تعلقات. اس میں مشرف کے زمانے میں بھی جب وہ صدر تھے اس وقت بھی یہ اس پہ ڈیبیٹ ہوئی تھی. ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ اگر پاکستان اور اسرائیل کے تعلقات استوار ہوتے ہیں، جیسے پی ایل او نے اسرائیل کو ریکگنائز کر لیا، ایجپٹ نے کر لیا، جارڈن نے کر لیا، عمان میں نتنیاہو صاحب جو ہے اسرائیل کے پرائم منسٹر وہ پہنچے ہوئے ہیں. یو ای میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہاں پہ ایک تقریب ہوئی، اس میں اسرائیلی جھنڈا جو ہے وہ لہرایا گیا. ڈاکٹر مونس صاحب بہت بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا اور بہت اہم باتیں ہم سے ڈسکس بھی کی. آپ کا بھی جمیل احمد صاحب بہت شکریہ ادا کروں گے. اور ناظرین، اس بات سے کوئی انکاری نہیں کہ پاکستان کی اسٹریٹجک ویلیو اور اہمیت جو ہے وہ بہت اہم ہے. پاکستان کو اپنی اس اہمیت کو کیش بھی کرانا چاہیے اور اپنے جو فلسطین بھائی ہیں، جو کشمیر بھائی ہیں، بہن بھائی، ان کے ساتھ ان کے مفادات، ان کے جذبات کو دیکھ کر اپنی پالیسی بھی بنانی چاہیے. شازیہ خان کو پروگرام سے اجازت دیجیے. اللہ نے کے پاس.